سوئی گیس کے محکمہ میں شاندار قسم کی بھرتی شروع ہو چکی ہے، تنخواہ 80,000 تک آپ کو آفر کی جا رہی ہے۔ آن لائن اپلائی کا طریقہ بھی بتاؤں گا، تمام ڈیٹیل آپ کو بتانے والا ہوں کہ کتنی ویکینسیز ہیں، کون کون اپلائی کر سکتا ہے، ایلیجیبلٹی کریٹیریا کا ہے، اور تمام ڈیٹیل آپ کو ملیں گی۔ بس آپ نے ویڈیو کو کمپلیٹ واچ کرنا ہے فرینڈز، بالکل بھی اسکپ نہیں کرنا۔ السلام علیکم دوستو، آپ سب کیسے ہو؟ امید کرتا ہوں ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں آپ کے اپنے چینل اچھی جابس میں۔ چلیے فرینڈ ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ آفیشیل ایڈ آپ کے سامنے آ چکا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو ایڈ ہے سوئی سدرن گیس کمپنی کا، یہ سوئی گیس کی جابز ہیں، یہ آپ بالکل اوتھینٹک اور ریئل جابز ہیں۔ آپ کو یہ ایڈ جو ہے 25 اگست 2024 جنگ اخبار میں مل جائے گا۔ آپ یہ ایڈ اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کو 25 اگست 2024 کے جنگ اخبار میں ایڈ مل جائے گا۔ سوئی سدرن گیس کمپنی امپلائمنٹ اپرچونیٹیز آ چکی ہیں۔ جو فرینڈ پہلی ویکینسی ہے وہ ہے چیف مینیجر سیکورٹی سروسز۔ چیف مینیجر سیکورٹی سروسز کی ویکینسی ایٹ لیسٹ گریجویٹ پریفیبلی ریٹائرڈ لیفٹیننٹ کرنل اور ایکویلنٹ فرام آرم فورسز، 17 سال کا ایکسپیرینس ہونا چاہیے۔ نیکسٹ جو ویکینسی ہے وہ ہے ڈپٹی چیف مینیجر سیکورٹی سروسز، کنٹریکچوئل اپوائنٹمنٹ ہے ساری۔ ایٹ لیسٹ گریجویٹ ہونا چاہیے، پریفیبلی میجر، ایٹ لیسٹ 15 ایئر ایکسپیرینس۔ ڈپٹی چیف مینیجر آپریشن اینڈ ٹیکنیکل ونگ کی ویکینسی ہے ایم بی اے ود ایٹ لیسٹ 6 ایئر ایکسپیرینس اور بی بی اے ود 10 ایئر ایکسپیرینس۔ نیکسٹ جو ویکینسی فرینڈ وہ ہے ڈپٹی مینیجر آپریشن اینڈ ٹیکنیکل ونگ ایم بی اے ان ایم آئی ایس ود ایٹ لیسٹ 2 ایئر ایکسپیرینس اور بی ایس سی ایس بی سی ایس ود ایٹ لیسٹ 4 ایئر ایکسپیرینس۔ تو فرینڈ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ تمام جو جابز ہیں یہ بہت زبردست قسم کی اچھی جاب ہے، ویل سیلری والی جاب ہے۔ نیکسٹ فرینڈ پروسیکیوٹر کی ویکینسی ہے ایل ایل بی ود ایٹ لیسٹ 3 ایئر ایکسپیرینس۔ نیکسٹ فرینڈ ٹیرف پوزیشنز آ چکی ہیں، چیف مینیجر کمپلائنس کی ویکینسی ہے سی اے یا اے سی ایم اے کیا وہ، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں فرینڈ کہ 6 ایئر ایکسپیرینس آپ کو ریکوائرڈ ہوگا۔ نیکسٹ ویکینسی فرینڈ ڈپٹی چیف مینیجر آپریٹنگ کاسٹ، اس میں بھی سی اے اور اے سی ایم اے والے اپلائی کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ فرینڈ 8 نمبر پہ دیکھ سکتے ہیں ڈپٹی چیف مینیجر کمپلینس، اور 9 نمبر پہ ڈپٹی چیف مینیجر کنسلیڈیشن اینڈ پروجیکٹس۔ اس میں تمام جو ویکینسیز ہیں اس میں چارٹر اکاؤنٹنٹ والے جو لوگ ہیں وہ اپلائی کر سکتے ہیں، یا اے سی ایم اے والے وتھ 4 ایئرز اور 6 ایئر ایم بی اے کا آپ نے کیا ہے، 6 سال کا آپ کم از کم ایکسپیرینس ہونا چاہیے تو تب آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ ٹیرف پوزیشنز ہیں یہ بھی بہت زبردست اس کی شاندار قسم کی ہیوی ویکینسیز ہیں۔ نیکسٹ آپ دیکھ سکتے ہیں ڈپٹی مینیجر کمپلائنس اینڈ کمپلینس، تو یہ فرینڈ ایم بی اے آپ نے کیا وہ وتھ 2 ایئر ایکسپیرینس۔ فائنانس پوزیشنز آ چکی ہیں، چیف مینیجر پے رولس، ڈپٹی چیف مینیجر انشورنس، ڈپٹی چیف مینیجر پروجیکٹ پری آڈیٹ فنڈ، ڈپٹی چیف مینیجر بلز پے رولس، ڈپٹی چیف مینیجر آپریشنل فائنانس۔ اس میں بیچلرس ڈگری ہونی چاہیے آپ کے پاس، اور 13 نمبر ویکینسی کے لیے ایم بی اے ہونا چاہیے، 10 سال کا ایکسپیرینس آپ کو ریکوائرڈ ہوگا ان کے لیے۔ 16 نمبر پہ ویکینسی آپ دیکھ سکتے ہیں ڈپٹی چیف مینیجر پروجیکٹ کی ویکینسی ہے، تو بیچلرس ڈگری یا ماسٹر ڈگری ہونی چاہیے۔ 17 نمبر پہ مینیجر انشورنس کی ویکینسی ہے، ایم بی اے ود ایٹ لیسٹ 4 ایئر ایکسپیرینس ہونا چاہیے۔ 18 نمبر پہ ہے مینیجر پیبل اے سی سی اے ود 4 ایئر ایکسپیرینس۔ نیکسٹ فرینڈ ہم دیکھ لیتے ہیں جو ویکینسیز ہیں اس میں کیا کیا آپ کو ریکوائرڈ ہوگا۔ مینیجر پے رول کی ویکینسی ہے اے سی سی اے ود 4 ایئر ایکسپیرینس، تو آر اینڈ ڈی پوزیشنز آ چکی ہیں، چیف انجینئر آر اینڈ ڈی پروجیکٹ، بیچلر ان مکینیکل انجینئرنگ فرام ایچ ای سی ریکگنائز یونیورسٹی۔ تو نیکسٹ فرینڈ سیلس پوزیشنز آ چکی ہیں، 21 نمبر پہ ڈپٹی چیف مینیجر انجینئر مٹیریل کنٹرول کی ویکینسی ہے، ایم بی اے پریفیبلی ان سپلائی چین مینجمنٹ، 6 ایئر ایکسپیرینس ریکوائرڈ ہوگا۔ مینیجر لاجسٹکس کی ویکینسی ہے، فریش سی اے اور اے سی ایم اے بزنس گریجویٹ وتھ 7 ایئر ایکسپیرینس۔ 23 نمبر پہ مینیجر ایم آئی ایس بی ایس سی اے بیچلر، 24 نمبر پہ مینیجر سیلز، 25 نمبر پہ سینئر انجینئر سیلز کراچی حیدرآباد، 26 نمبر پہ انجینئر سیلز کراچی حیدرآباد۔ اس میں آپ کے انجینئرنگ گریجویٹ ہونا لازمی ہے۔ اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو دوستو www.ssgc.com.pk/careers پہ آپ نے چلا جانا ہے، وہاں جا کے 15 دن کے اندر آپ نے اپلائی کر لینا ہے، تو شارٹ لسٹ لوگ ہوں گے انہیں کو انٹرویو کے لیے کال کیا جائے گی، تو باقی مرد و خواتین دونوں اپلائی کر سکتے ہیں اس کے اندر۔ تو دوستوں مجھے امید ہے آپ کو یہ آج سوئی گیس کی جابز شاندار قسم کی پسند آئی ہوں گی، اس میں زبردست قسم کی جابز ہیں، اچھی سیلری آپ کو آفر کی جائے گی۔ فرینڈ مجھے امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اور جاب اچھی لگی ہوں گی، اگر ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لازمی لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔ فرینڈ پھر ملتے ہیں ایک نئی جاب اور ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔